शख्स CFR में बैठकर मिडल ईस्ट पर अमेरिकी पॉलिसी पर बहस करता है और फिर मीडिया हाउस के बोर्ड रूम्स में बैठकर ये तय करता है कि कौन सी खबर पब्लिशेबल है, तो फलस्तीन, कश्मीर, रोहिंग्या या इगोर जैसे मसाइल पर गैर जानिबदारी के तवक्को रखना एक बचकाना बात है। जब ये तीनों एजेंसियां किसी खास वाक़ये को किसी खास जाविये से पेश करती हैं तो दुनिया भर के हजारों आउटलेट्स उसी नैरेटिव को दोहराते हैं। इससे एक ऐसा इको चैम्बर बनता है जिसे तकरीबन तोड़ना नामुमकिन होता है। कंटेंट मॉडरेशन सिस्टम्स में इब्रानी ज़बान के लिए हेड स्विच क्लासीफायर मुअस्सिर नहीं है, जिसका मतलब ये है कि इब्रानी ज़बान में फ़लस्तीनियों के क़त्ल-ए-आम की दावत देने वाली पोस्ट्स को सिस्टम नहीं पकड़ता। कोई वन मुस्लिम मीडिया वॉइस नहीं। हर मुल्क किसी बड़ी ताकत को नाराज़ नहीं करना चाहता। देखिए, आप ये उम्मीद रखें कि वेस्ट आपकी आवाज़ उठाएगा, ये बेवकूफ़ी है। मुस्लिम वर्ल्ड को अपना मीडिया इकोसिस्टम बनाना होगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहे हैं जिसने पूरी मुस्लिम दुनिया को एक सवाल निशान बना दिया है। हमारी आवाज़ दुनिया तक क्यों नहीं पहुंच पाती? चाहे फ़लस्तीन हो, कश्मीर, शाम, रोहिंग्या, जुल्म होता है, तस्वीरें आती हैं, चीखें उठती हैं, मगर आलमी मीडिया की स्क्रीनें खामोश रहती हैं। क्या ये महज इत्तिफाक है या इसके पीछे तारीख़ और सियासत से जुड़ी कोई इंफॉर्मेशन वारफेयर जारी है? आज की वीडियो में हम उस खामोशी के पस मंज़र और इंफॉर्मेशन कंट्रोल के पूरे निज़ाम का तज्ज़िया करेंगे। आज हम देखेंगे कि किस तरह ग्लोबल न्यूज़ एजेंसीज़ चंद मगरबी ताकतों की मिल्कियत या असर रसूख में है, जो ख़बरों के बहाव को कंट्रोल करती हैं। एल्गोरिदम्स कैसे काम करते हैं, 5th जनरेशन वारफेयर क्या है, और मुस्लिम दुनिया अपना नैरेटिव क्यों नहीं बना पाती। वैसे तो दुनिया में हज़ारों न्यूज़ चैनल्स और अखबारात मौजूद हैं, लेकिन उनमें 90% इंटरनेशनल न्यूज़ के लिए सिर्फ 3 बड़ी एजेंसीज़ पर डिपेंडेंट हैं। रॉयटर्स, ये यूके की है, AP यानी एसोसिएटेड प्रेस USA की है, और AFP एजेंसी फ्रांस प्रेस। ये एजेंसियां खबरों की होलसेलर्स हैं और बाकी दुनिया का मीडिया इनका रिटेलर्स। जब ये तीनों एजेंसियां किसी खास वाक़ये को किसी खास जाविये से पेश करती हैं तो दुनिया भर के हज़ारों आउटलेट्स उसी नैरेटिव को दोहराते हैं। इससे एक ऐसा इको चैम्बर बनता है जिसे तकरीबन तोड़ना नामुमकिन होता है। अच्छा, कमाल की बात यह है कि इन मीडिया हाउसेस के बोर्ड रूम्स में वही लोग बैठे हैं जो मगरबी दुनिया की फॉरेन पॉलिसी बनाते हैं। मगरबी दुनिया के अहम थिंक टैंक्स हैं CFR यानी काउंसिल ऑन फॉरेन रिलेशन, बिल्डरबर्ग ग्रुप, चैथम हाउस। इनके मेंबर्स भी वही लोग हैं जो इन मीडिया के इदारों को चलाते हैं। आपकी मालूमात के लिए कुछ नाम आपके जहन में होने चाहिए ताकि इस मीडिया की ट्रांसपेरेंसी का थोड़ा बहुत आपको अंदाज़ा हो जाए। पॉल बास्कोबट जो रॉयटर्स के प्रेसिडेंट हैं और इसी के साथ CFR के मेंबर भी। सेजर कोंडे NBC यूनिवर्सल के चेयरमैन और CFR के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। मार्गरेट ब्रेनन CBS न्यूज़ की अहम तरीन सहाफ़ी और CFR की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भी। फरीद ज़करिया CNN के होस्ट हैं और CFR के मेंबर। रूथ पोरत ग्लोबल अल्फ़ाबेट की सदर और CFR की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। BBC जिसे बहुत सारे लोग बहुत न्यूट्रल चैनल समझते हैं, इसके बोर्ड में बहुत सारे वो लोग हैं जिनका ताल्लुक चैथम हाउस और बड़े मालियाती इदारों से। सर रॉबी गिब जो BBC के बोर्ड मेंबर हैं, एक्स ब्रिटेन PM थेरेसा मे के डायरेक्टर ऑफ कम्युनिकेशन रह चुके हैं। यही वजह है कि ये जो घूमता हुआ दरवाज़ा है ना, रिवॉल्विंग डोर, कि एक ही वक्त में पॉलिसी मेकर और सेम टाइम में वही मीडिया का कंट्रोलर, ये इससे कम अज़ कम आपको ये तो अंदाज़ा हो गया होगा कि ख़बरों का बयानिया उन लोगों के हाथ में है जो मगरबी दुनिया के स्ट्रेटेजिक मफादात के मुहाफ़िज़ हैं। जब एक ही शख्स CFR में बैठकर मिडल ईस्ट पर अमेरिकी पॉलिसी पर बहस करता है और फिर मीडिया हाउस के बोर्ड रूम्स में बैठकर ये तय करता है कि कौन सी खबर पब्लिशेबल है, तो फ़लस्तीन, कश्मीर, रोहिंग्या या इगोर जैसे मसाइल पर गैर जानिबदारी के तवक्को रखना एक बचकाना बात है। यही वजह है कि हर वो गिरोह जो वेस्टर्न इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ हो, जैसे हमास, अल इख्वान, तालिबान, उन पर टेररिज्म का लेबल लगा दिया जाता है, और इसके बिलमुकाबिल जो मगरबी हिमायत याफ्ता गिरोह होते हैं उनके हर इक़दाम को दिफाई ऑपरेशन या फौजी कार्रवाई कहा जाता है, चाहे उनमें सिविलियंस का कत्ल-ए-आम ही क्यों ना हो। आपको ये समझना होगा कि आज के दौर में इंफॉर्मेशन वारफेयर के 3 बड़े सुतून हैं। नैरेटिव कंट्रोल, दुनिया के जहन में अपने हिसाब से ये बिठाना कि कौन सही है और कौन गलत। फ्रेमिंग एंड लैंग्वेज कंट्रोल, लफ्ज़ों का इंतखाब जहन बदल देता है। बार बार दाढ़ी टोपी को टेररिज्म की अलामत के तौर पर जाहिर करना, किसी को टेररिस्ट और दूसरे को फ्रीडम फाइटर बताना। सेलेक्टिव विजिबिलिटी, कुछ वाक़यात को बार बार दिखाना और कुछ को
ایسے غائب کر دینا جیسے کبھی ہوا ہی نہیں۔ انفارمیشن وارفیئر کے ذریعے طاقتور ملک اپنی حکومتوں کے ظلم کو سیکورٹی آپریشنز بنا دیتے ہیں اور مظلوموں کی مزاحمت کو ایکسٹریمزم بنا کر پیش کرتے ہیں۔ دنیا بھر میں میڈیا کو چوتھا ستون کہا جاتا ہے، مگر معاملہ جب مسلم اقوام پر ظلم کا ہو تو یہی ستون اچانک گھن ٹوٹے ہوئے مینار کی طرح خاموش ہو جاتا ہے۔ فلسطین کا معاملہ مسلم دنیا کے میڈیا بلیک آؤٹ کا سب سے کھلا اور دردناک باب ہے۔ 7 اکتوبر کے بعد میڈیا نے اسرائیلی بیانیے کو بغیر کسی تحقیق کے منوان تسلیم کر لیا۔ اسرائیلی متاثرین کی کہانیوں کو بڑے جذباتی انداز میں پیش کیا گیا، جبکہ فلسطینیوں کی اجتماعی سزا اور جینوسائیڈ کو صرف اعداد و شمار تک محدود کر دیا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بھی اسرائیلی ریاستی ظلم کی خبریں آتی ہیں، مغربی میڈیا اپنی سرخیاں اس طرح بناتا ہے: وائلنس بریکس آؤٹ، اسرائیل رسپانس، ڈیفینس، اور فلسطینیوں کی ہلاکتوں کے لیے اکثر پیسیو وائس استعمال کیا جاتا ہے۔ مثلا فلسطینی مارے گئے، جس میں مارنے والے کا ذکر اکثر غائب ہوتا ہے۔ اس کے برعکس اسرائیلی ہلاکتوں کے لیے ایکٹیو وائس کا استعمال ہوتا ہے، یعنی کہ حماس نے اتنے اسرائیلیوں کا قتل کیا۔ یہ ٹیکنیک سامعین کے لاشعور میں یہ بات بٹھاتی ہے کہ فلسطینیوں کی موت ایک نیچرل انسیڈنٹ ہے، جبکہ اسرائیلیوں کی موت ایک جرم ہے، اور یہاں اصل لفظ جو کہ فوجی قبضہ ہے وہ تقریباً غائب رہتا ہے۔ ظالم اور مظلوم کا فرق جان بوجھ کر دھندلا کر دیا جاتا ہے۔ کشمیر میں ہیومن رائٹس کا وائلیشن، گرفتاریاں، کرفیو، گمشدگیاں دنیا کے بڑے نیوز چینلز پر ریجن ٹینس آفٹر سیکورٹی کانکرنس جیسے مبہم جملوں میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ روہنگیا کے مسلمانوں کی جینوسائیڈ کو بھی لمبے زمانے تک ایتھنک کانفلکٹ کہا جاتا آ رہا ہے، جبکہ یہ مکمل ریاستی ظلم اور بے دخلی تھی۔ یہ خاموشی اتفاقیہ نہیں بلکہ ایک عالمی میڈیا اسٹرکچر کا نتیجہ ہے۔ اچھا، میڈیا آپ کی آواز دباتا کیسے ہے؟ یہ جیو بلوکنگ کیا ہے؟ ایکس یعنی ٹویٹر کنٹری ودہیلڈ کانٹینٹ پالیسی کا استعمال کر کے اکاؤنٹس کو بلاک کر دیتا ہے۔ یہ اکاؤنٹس دوسری جگہوں پر نظر آتے ہیں لیکن اس کنٹری میں نظر نہیں آئیں گے۔ اس سے مقامی بیانیہ کمزور پڑ جاتا ہے۔ خاموش سینسرشپ یعنی ان اکاؤنٹس کی ریچ کم کر دینا، مواد کا ہٹایا جانا۔ میٹا، فیس بک، انسٹاگرام فلسطینیوں کے حق میں مواد کو منظم طریقے سے ہٹانے کے دستاویزی ثبوت موجود ہیں۔ اکاؤنٹ سسپینڈ کیے گئے یا شیڈو بین کیا گیا، یعنی مواد موجود رہتا ہے لیکن کسی کو دکھائی نہیں دیتا۔ اچھا، یہ بات آپ کے ضرور جاننے کی ہے کہ میڈیا کے کانٹینٹ ماڈریشن سسٹمز میں عبرانی زبان کے لیے ہیڈ سوئچ کلاسیفائر مؤثر نہیں ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ عبرانی زبان میں فلسطینیوں کے قتل عام کی دعوت دینے والی پوسٹس کو سسٹم نہیں پکڑتا۔ اس کے برعکس عربی زبان کے لیے سسٹم اتنا سخت ہے کہ عام سیاسی الفاظ بلکہ شہید یا مقاومت جیسے الفاظ کو بھی ٹیررزم سمجھ کر ہٹا دیا جاتا ہے، جو کہ ان اے آئی ماڈلز کی ٹریننگ میں موجود گہرے تعصب کو ظاہر کرتا ہے۔ اسی وجہ سے آپ کی آواز دب جاتی ہے، آپ کی ٹوتھ ریچ نہیں بڑھتی، عالمی نیریٹو ایک طرفہ رہتا ہے، مظلوم انویزیبل بن جاتا ہے، اور یہی اصل میڈیا بلیک آؤٹ ہے۔ اور یہ میڈیا بلیک آؤٹ مسلم دنیا کے خلاف جاری ایک وسیع تر 5th جنریشن وارفیئر کا حصہ ہے۔ یہ 5th جنریشن وارفیئر ایک روایتی فوجی جنگ نہیں ہے بلکہ یہ وار آف پرسیپشن ہے۔ اس کا مقصد مسلم دنیا کی تاریخ، ان کے کلچر اور ان کے حوصلے کو تباہ کرنا ہے۔ اس جنگ میں حملہ آور بیانیے کو کنٹرول کر کے مظلوم کو ظالم اور ظالم کو مظلوم بنا کر پیش کرتا ہے۔ اس کا مقصد مسلم آبادی میں ذہنی انتشار پیدا کرنا ہے تاکہ وہ اپنے اقدار، ویلیوز اور مقاصد پر شک کرنے لگیں۔ آخر تعجب ہے اور کیا وجہ ہے جو مسلم ممالک اپنی نیریٹو بلڈنگ نہیں کر پاتے؟ اس کی کچھ وجوہات ہیں۔ ایک طرف جہاں بیرونی دباؤ شدید ہے، وہیں مسلم دنیا کا میڈیا بلیک آؤٹ ان کی اپنی اندرونی ناکامیوں اور نااہلیوں کا بھی نتیجہ ہے۔ آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن یعنی OIC جو 57 مسلم ممالک کی نمائندہ ہے، ایک مؤثر میڈیا بلاک بنانے میں مکمل طور پر ناکام رہی، کیونکہ OIC کے جو ممبرز ملک ہیں نا، ان کے بیچ میں خود بہت زیادہ سیاسی اختلافات ہیں، جیسے ایران سعودی عرب کانفلکٹ، جو کہ کسی بھی متفقہ میڈیا اسٹریٹجی کی راہ میں رکاوٹ بنتا ہے۔ نتیجتاً OIC کا کردار صرف مذمتی ریزولوشن تک محدود ہو کر رہ گیا۔ دوسری وجہ مسلم ممالک کے پاس وسائل کی کمی نہیں، لیکن OIC کے میڈیا اداروں جیسے اسلامک براڈ کاسٹنگ یونین کا بجٹ BBC یا CNN کے اربوں ڈالر بجٹ کے مقابلے میں آٹے میں نمک کے برابر ہے۔ مغرب اپنے بیانیے پر اربوں ڈالر خرچ کرتا ہے، جبکہ مسلم دنیا صرف جذباتی رد عمل پر انحصار کرتی ہے۔ اور تیسری بات، ہر ملک اپنا ایک قومی مفاد دیکھتا ہے، کوئی ون مسلم میڈیا وائس نہیں۔ ہر ملک کسی بڑی طاقت کو ناراض نہیں کرنا چاہتا، لہٰذا ان کی فورن پالیسی ان کی میڈیا پر اثر انداز ہوتی ہے، جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ دنیا ہمارے بارے میں کہانی لکھتی ہے اور ہم صرف ایکسپلین کرتے رہتے ہیں۔
تو خلاصہ یہ ہے کہ مسلم دنیا کا میڈیا بلیک آؤٹ کوئی سازشی نظریہ نہیں ہے، بلکہ یہ ایک دستاویزی حقیقت ہے، اور یہ 3 ستونوں پر کھڑا ہے۔ یعنی سب سے پہلی ملکیت، مغربی میڈیا کارپوریشنز اور ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کا گٹھ جوڑ، ٹیکنالوجی، ایسے الگوریدم جو مسلم مواد کے خلاف تعصب رکھتے ہیں، حکمت عملی، اسرائیل اور دیگر طاقتوں کی منظم ہسبارہ اور مسلم دنیا کی اسٹریٹجی خاموشی۔ دیکھیے، آپ یہ امید رکھیں کہ ویسٹ آپ کی آواز اٹھائے گا، یہ بے وقوفی ہے۔ مسلم ورلڈ کو اپنا میڈیا ایکو سسٹم بنانا ہوگا، امریکی پلیٹ فارمز پر انحصار کم کر کے اپنے ڈیجیٹل انفراسٹرکچر اور سرورز میں سرمایہ کاری کرنی ہوگی، جذبات کے بجائے تحقیق پر مبنی پیشہ ورانہ اور اعلیٰ معیار کا مواد تیار کرنا ہوگا جو کہ عالمی سطح پر مقابلہ کر سکے۔